जेल के अंदर जाके मोती बन रहा है। पहले इंसान था, मोती बनकर आएगा। ये सारी स्याही मिट जाएगी आइन के माथे से भी। से ऐसी ऐसी गलतियां सरजद होंगी कि बाद में इसमें लतीफे बनेंगे इन पर। चेहरे जो आज को बड़ी रौनक उन पर दिखाई देती है, उन पर फटकार पड़ी होगी, उन पर लानतें बरस रही होंगी। चोर उचक्के हारे हुए ज्वारी इकट्ठे करके उन्होंने एक मंडली लगाई हुई है। कोई हैसियत नहीं, कोई औकात नहीं इन कवानीन की। बहुसों को लिटाकर टैंक उनमें से चढ़ा दिए गए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के हमारे खास मेहमान हैं आसिफ भट्ट साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, सीनियर सियासतदान हैं। पाकिस्तान की सियासत हो या इंटरनेशनल सियासत, दोनों के ऊपर उनका अच्छा अबूर है और इसके साथ साथ वो पाकिस्तान के एक सीनियर कानून दान भी हैं। इस हवाले से जो मौजूदा सियासी हालात चल रहे हैं उनके हवाले से हम भट्ट साहब से बात करेंगे और जो डिटेल्स हैं, क्योंकि खासा शोर मचा हुआ है जो कि ट्रंप ने आज अमेरिका के इलेक्शन में फतह हासिल की है। उसके बाद नून लीग के कुछ लोग चीख रहे हैं, इमरान खान की रिहाई की बातें भी हो रही हैं। ये सारा क्या सिनेरियो, उसके ऊपर हम भट्ट साहब से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपका शुक्रिया कि आपने कीमती वक्त दिया। सर, अमेरिका के अंदर इलेक्शन हुआ और ट्रंप इलेक्शन जीत गया। इसकी प्रेडिक्शन आपने व्लॉग्स के अंदर भी की है कि ज़मीनी हकायक इस वक्त के जो है वो ये बता रहे हैं। तो ट्रंप की जीत से इमरान खान की रिहाई के ऊपर भी कोई फ़र्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? आप ये जानते हैं कि मैंने मुतअद्दिद दफ़ा कहा है और बाकायदा तौर पे दलाइल पेश किए हैं कि दो हवालों से मैं कहूँगा कि असर पड़ेगा। वो हवाले क्या हैं, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये मुमकिन ही नहीं कि अमेरिकन सदर हमारी इस्टेब्लिशमेंट को कुछ कहे और ये सरे मुँह इनहराफ कर पाए। इस बात पे आप क्लियर रखिएगा। दूसरी ये बात भी आप जहन में रखिएगा, कुछ ना कुछ ये ऐसी सूरत हाल पैदा करने की इन्होंने कोशिश की है कि अगर ट्रंप इनके नज़दीक, ये तो दुआएं कर रहे थे अल्लाह करे ट्रंप हार जाए, कि अगर ट्रंप जीत गया तो हम पहले से कुछ ऐसा कर ले कि हम कहें जनाब ये तो हमारे मुल्क का कानून है। इसलिए ये सब हैजर्ड में ये काले कवानीन भी बनाए गए। यानी हो आपका सवाल, उसका जवाब मैं आपको देता हूँ कि असर ज़रूर पड़ेगा। आपको याद होगा, आप गूगल कीजिए और जाके वो देख लीजिए कि पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि इमरान खान मेरा दोस्त है, मैं अगर इक़्तिदार में आता हूँ तो मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि इमरान खान जेल से बाहर हो। अच्छा, ये मौजूदा इलेक्शन में भट्ट साहब ये देखा गया है कि ख़ास तौर पे जब डोनाल्ड ट्रंप अपनी कैंपेन कर रहा था तो उन्होंने इमरान खान का तर्ज कैंपेन जो है उसको अख्तियार किया और नून लीग ने इसके ऊपर जो है ना प्रोपोगंडा भी किया, मतलब कि उन्होंने कमला हारिस को जो है सपोर्ट करने की कोशिश की। तो ये इन चीज़ों का भी कोई सद्देबाब होगा? जी, सद्देबाब तो एक दूसरा पहलू है इसका। पहले तो आप ये देखिए कि डोनाल्ड ट्रंप और इमरान खान के हालात में मुमासलत कितनी पाई जाती है। ना उसकी फैमिली को छोड़ा गया, ना इसकी फैमिली को छोड़ा गया। उस पर इल्ज़ामात लगाए गए, इस पर इल्ज़ामात लगाए गए। उसे बुरा भला कहा गया, पागल कहा गया। इसे बुरा भला और पागल लोग कहते हैं। उस पर गोली चली, उस पर भी गोली चली। बहुत सारे के उसके भी इस्टेब्लिशमेंट खिलाफ, उसके भी इस्टेब्लिशमेंट खिलाफ। फिर सबसे अहम कि इमरान खान एक इंतहाई ज़ी वकार पर्सनैलिटी की हैसियत रखता है पूरे कुरे अर्ज पर। और फिर ट्रंप के ख़ानदान के साथ ज़ाती ताल्लुकात है और ज़ाती ताल्लुकात से कभी आप वो नहीं कर सकते, सरफ नज़र नहीं कर सकते। और बहुत सी चीज़ें हैं कि आपने कहा मुझे व्लॉग इस सवाल जवाब नशिस्त से पहले कि ज़रा मैं मुख्तसर रखूं। मुख्तसरन ये है कि असरात ज़रूर होंगे और वो पॉजिटिव होंगे। और मैं कहता भी चला आ रहा हूँ कि जब मौसम बहार आएगा तो ये मौसम बहार मुकम्मल मौसम बहार होगा इस मुल्क और इस कौम के लिए। तो भट्ट साहब ये बताइएगा कि इमरान खान की रिहाई, जिस तरह लोग कह रहे हैं कि अगले हफ्ते रिहा हुआ है, अगले हफ्ते रिहा हुआ है, उस तरह होती नज़र नहीं आ रही। तो इसके बारे में कोई आप टाइम स्लॉट या कोई टाइम पीरियड के कब तक उम्मीद है कि इमरान खान जेल से बाहर आ सकते हैं? मैंने मार्च का महीना दिया हुआ है। मतलब कि अप्रैल नहीं चढ़ेगा। हालात बदले होंगे, मौसम बदला होगा। चेहरे जो आज को बड़ी रौनक उन पर दिखाई देती है, उन पर फटकार पड़ी होगी, उन पर लानतें बरस रही होंगी, मायूसी छाई होगी, खौफ के बादल मुंडरा रहे होंगे। अच्छा, भट्ट साहब पाकिस्तान के एक सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने कहा है कि अब वो हालात नहीं रहे और पाकिस्तान इतना मजबूर नहीं है कि वो अमेरिका की कोई बात माने। तो क्या हालात इसी तरह के हैं? सहाफ़ी का नाम तो ले। ये सुहेल बड़ाइच। पहली बात तो ये है, मैंने अपने व्लॉग में भी कहा है, उसे कुछ पता नहीं है कतई तौर पे
کتابیں اور صرف نوکری کسی اخبار میں کر لینے سے حالات کا درست اندازہ لگا لینا کوئی ضروری نہیں. اس نے تو کہا، لیکن اس نے کہا یہ جانتے ہوئے کہا کہ وہ جو کچھ کہہ رہا ہے غلط کہہ رہا ہے. اس نے خوش کرنا ہے اسد علی زرداری کو، اس نے خوش کرنا ہے یہ میڈم سرجری کو، نواز شریف کو، شہباز شریف کو. اور بھائی ان کے دیے ہوئے وہ عیش و نشاد کی زندگی گزار رہا ہے. یہ ساری عیش و نشاد جو ہے اس کے پس پردہ جو مدد اور جو آنت ہے وہ جاتی عمرہ کی ہے. اچھا بٹ صاحب، پاکستان کے اندر جو درجنوں کے حساب سے قانون پاس کیے جا رہے ہیں، مطلب ایک دو نہیں، بغیر ڈسکشن کے، ان کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ کیونکہ اس اسمبلی کے اوپر ابھی تک بھی یہ داغ ہے کہ یہ فارم 47 کی اسمبلی ہے. اگر ایکچوئل میں یہ فارم 47 کی اسمبلی ہے تو حقیقت میں تو یہ پھر قانون ہی نہیں ہوں گے. تو آپ اس کے اوپر اپنا ہمیں قانونی تجزیہ دیں. سوال بھی آپ نے کر دیا اور خود جواب بھی آپ نے دے دیا. شعور بہت بڑھ چکا ہے. آپ تو صحافی ہیں، ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں، دانشور دانشمند ہیں. یہ تو اب عام ورکر جو ہے، مزدور جو ہے، اسے بھی اتنی سمجھ ہے کہ یہ اسمبلی ہے ہی نہیں. چور اچکے ہارے ہوئے جواری اکٹھے کر کے انہوں نے ایک منڈلی لگائی ہوئی ہے اور وہ ہمارے لیے 25 کروڑ عوام کے لیے قانون بنا رہے ہیں. اس قانون کی کوئی حیثیت نہیں. جو بھی بنا ہے، کل بنا ہے، پرسوں بنا ہے، ترسوں بنا ہے. یہ جو آئینی ترمیم کی ہے انہوں نے 26 میں، کوئی آئینی ترمیم نہیں. آئین اسی طرح رہے گا. یہ ساری سیاہی مٹ جائے گی آئین کے ماتھے سے بھی اور قانون کی کتابوں سے، اور انہیں حساب دینا پڑے گا. اچھا بٹ صاحب، آئینی بینچ بنایا گیا، حکومت ایک قانون پاس کرتی ہے، اس کے اوپر اعتراضات ہیں کسی شہری کو یا اپوزیشن جماعت کو، تو وہ اس بینچ کے اندر جائیں گی اور وہی حکومت فیصلہ کرے گی کہ یہ کون سا جج ہوگا جو اس کیس کو سنے گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اس میں غلط ملت کر گئے ہیں کہ انہوں نے جو قانون بنایا ہے وہ یہ ہے کہ کسی کو بھی اٹھا 90 دن تک آپ کسی عدالت سے رجوع نہیں کرتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی کیا رہ گیا یہاں؟ انصاف کہاں رہ گیا؟ قانون کہاں رہ گیا؟ یہ تو ایک جنگل بن گیا. رہی بات آئینی بینچز کی، تو وہ بھی ایک سراسر مذاق ہے. تشریح وہ کریں گے اور ان بینچز میں ہوں گے کون؟ وہ ذرا آپ آگے دیکھیے گا. یہ جو تھوڑا سا وقت ہے ان کی روانگی سے پہلے کا، یہ ایسی غلطیاں کریں گے، ان سے ایسی غلطیاں سرزد ہوں گی کہ بعد میں اس پہ لطیفے بنیں گے ان پر. جب ایک سوال کا جواب آپ کو دے دیا ہے کہ بس تھوڑا سا وقت باقی رہے، ان میں سے آپ کو کوئی ڈھونڈے سے نہیں ملے گا. آپ تلاش کرتے رہیں گے، آپ کو پتہ کرنا پڑے گا کوئی گیا کہاں ہے. یہ اپنی سکونت کا مکان بھی چھپائیں گے کہ کس ملک میں یہ جا کر انہوں نے وہ پناہ لی ہے. یہ چھپے، یہ وقت آنے والا ہے. بٹ صاحب، مایوسی کفر ہے، لیکن جس طرح سے پچھلے کو 1 مہینے کے اندر قانون پاس کیے گئے، جو موسٹ سینئر چیف جسٹس جنہوں نے بننا تھا، جو جج تھے، ان کا راستہ روک لیا گیا، پھر امینڈمنٹس کر لی گئیں، آرمی چیف کو ایکسٹینشن دے دی گئی. لوگوں کے اندر ایک مایوسی پائی جا رہی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ انسان ہی نہیں جس پہ حالات کا اثر نہ ہو. یقیناً ایک مایوسی کی لہر یا صدمے کی لہر آپ کہہ سکتے ہیں. مایوسی نے ایک صدمہ، چونکہ انسان ہے انفرادی اور اجتماعی طور پہ، تو اس صدمے سے لوگ باہر آ جائیں گے. آپ دیکھیں گے، ذرا کال آنے دے عمران خان کی، آپ راؤنڈ کے ملاحظہ فرمائیے گا سڑکوں پر. یہ کوئی حیثیت نہیں، کوئی اوقات نہیں ان قوانین کی. یہ ختم ہو جائیں گے، انہیں کوئی قرار نہیں ملے گا. تو اس وقت عوام کے پاس کون سا راستہ ہے؟ کیونکہ جو خیر خواہ تھا ان کا عمران احمد خان نیازی، وہ جیل میں ہے، اور حکومت نے حالات بھی اس طرح کے اور اس طرح کی خوف کی فضا پیدا کر دی گئی ہے. جس طرح ابھی یہ ڈسکس ہو رہا تھا کہ 90 دن کے لیے آپ کو اٹھا لیا جائے تو آپ کو پوچھ بھی نہیں سکتا. تو آخرکار عوام کے لیے کیا راستہ بچتا ہے؟ آپ کا 50 سال سے زیادہ کا پاکستان کی سیاست کا تجربہ ہے، اور آپ نے بھی مشکل حالات دیکھے ہیں. 10 سال کے قریب آپ نے وقت اپنا جوانی کے دن اور وہ دن کے جن کے اندر آپ نے اپنی پرسنالٹی کو کہیں ڈیولپ کرنا تھا، ان دنوں میں آپ نے وہ 10 سال جیل کو دی. اچھا، وہ پرسنالٹی ڈیولپ ہی جیل نے کی ہے. اگر میں جیل میں نہ ہوتا تو جتنا برا ہوں اس سے 10 گنا زیادہ برا ہوں. اقبال کی ایک نظم ہے اسیری، وہ کسی وقت آپ کو میں سناؤں گا. اس وقت آپ کا یہ طویل ہو جائے گا، لیکن ایک شعر ہے: اسیری اعتبار افزا جو ہو فطرت بلند. عمران بہت بلند ہے. اسیری اعتبار افزا جو ہو فطرت بلند، قطرہ نیساں ہے زندان صدف سے ارجمند. بارش کا ایک قطرہ جیسے سیپ کے منہ میں جا کے موتی بن جاتا ہے، یہ جیل کے اندر جا کے موتی بن رہا ہے. پہلے انسان تھا، موتی بن کر آئے گا انشاءاللہ باہر. فطرت اس کی تربیت کر. رہی بات کہ لیڈر موجود نہیں، کیا امام خمینی ایران میں تھا جب انقلاب آیا تھا؟
نہیں. انقلاب کون لایا تھا؟ عوام لائے، لیڈرلیس ہجوم. اور جب شاہ بھاگ گیا، اس کے حواری بھاگ گئے، کچھ پکڑے گئے، کچھ کو توپوں کے دھانوں کے آگے باندھ کے کیفر کردار تک پہنچایا گیا، کچھ کی لاشیں درختوں پر لٹکتے رہی، بہت سو کو لٹا کر ٹینک ان میں سے چڑھا دیے گئے. تو یہ ایران والا جو ہے وہ سین یہاں بنتا دکھائی دے رہا ہے. اللہ کرے وہ نہ بنے، اس سے پہلے کسی کو سمجھ آ جائے. لیکن طاقت کا ایک ایسا نشہ ہے، شراب کوئی چیز، افیون کوئی چیز نہیں، یہ ہیرین کوئی چیز نہیں، یہ آئس کوئی چیز نہیں، یہ سب سے بدترین نشہ. اس نشے میں پتہ ہی نہیں چلتا کہ بالآخر ہونے کیا جا رہا ہے، ان کے خود ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. یہ ایسا نشہ ہے، نشہ چڑھا ہوا ہے بس. اور اس نشے میں یہ جوکر لگ رہے ہیں، پاگل لگ رہے ہیں. تو جی ناظرین، ہمارے مہمان کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد. انڈیپینڈنٹ پاکستان کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی لازمی دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز سے آپ باخبر رہ سکیں.